الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تجلى للقلوب بالعظمته واحتجب عن الأبصار بالعزمته ولا الأبصار تثبت لرؤيته ولا الأوهام تبلغ كنه عظمته الذي دل على ذاته بذاته والصلاة والسلام على أعظم مخلوقاته وأكرم مصنوعاته أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العظيم لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون اس مجلس کے لیے ایکائک مجھے تیار ہونا پڑا اس لیے کہ میرے ایک عزیز دوست عباس جعفری نے مجھ سے خواہش کی کہ یہ نظر کی مجلس ہو جائے شب جمعہ کی نسبت سے اور کچھ اعلانات کی نسبت سے اور یہ سمجھ کر کہ غدیر و مباہلہ کے درمیان ایک رات مجھے مل رہی ہے میں نے مناسب جانا کہ کچھ دیر آپ کو مصروف رکھوں کل آپ نماز جمعہ میں اعلان سنیں گے کہ میں اتوار کو حسینیہ سجادیہ نارتھ ناظم آباد میں 9:30 بجے صبح کو ایک اہم تقریر کر رہا ہوں اسلام کا عالم اور میر انیس مرحوم یہ میرا عنوان ہے وہاں کے لیے اور یہ مجلس ہے استقبال ایام عزا کی اس میں حضرت ابو الفضل کا عالم فیضانس خیرپور نصب کریں گے جس کے لیے انہوں نے عمارت علیحدہ بنائی ہے حیدری صاحب کل اس کا اعلان فرمائیں گے نماز جمعہ سے قبل اور بعد اور یہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ اب میرے پاس جو وقت رہ گیا ہے وہ زیادہ سے زیادہ 9 دن باقی رہ گئے ہیں 9 دن باقی رہ گئے ہیں 19 کو چھوڑ کر 20 سے لے کر 29 تک 9 دن ہیں اور اس میں پھر میری ایک مصروفیت بھی ہے اور نصر پارک کا اعلان آپ نے سن لیا
کہ میں اسلام اور حقوق بشر پہ گفتگو کر رہا ہوں، اسلام اینڈ ہیومن رائٹس. تو ظاہر ہے کہ باوجود اپنی اس کیفیت صحت کے میں نے یہ عزم کر لیا ہے کہ میں ایک ہی تقریر کروں گا نشتر پارک میں ایام اذان میں، اور وہ بھی وقت کا بھی تعین کر دیا گیا ہے ڈاکٹروں کی طرف سے کہ 40 منٹ کی تقریر ہوگی. یہ ظاہر ہے کہ میں وقت کا پابند نہیں ہوں، کسی دن 5 منٹ بڑھ جائیں 7 منٹ بڑھ جائیں، میں اس کے لیے تو اپنے آپ کو مجبور نہیں پاتا، مگر تقریر ایک ہی ہوگی. اور چونکہ ایک ہی تقریر کر رہا ہوں اس لیے میں اپنے سننے والوں کے ذریعے، جیسا کہ ہر سال میں اپنی آواز کو پہنچاتا ہوں امریکہ، کینیڈا، یو کے، مڈل ایسٹ، مختلف مقامات پر میرے ٹیپ کے ذریعے جو ریکارڈنگ ہوتی ہے صدا کی تعداد میں، میں ان کو بتلانا چاہتا ہوں کہ یونائٹڈ نیشنز کا یہ ہیومن رائٹس کا چارٹر کیا حقیقت رکھتا ہے، اور اسلام نے حقوق بشر کا کیا انتظام کیا تھا. یہ ایک بڑا دلچسپ موضوع ہوگا علمی اعتبار سے، اور جن کو ذوق ہے تلاوت کلام پاک کا وہ اندازہ لگائیں گے کہ کتنا اس مسئلے میں قرآن مجید نے نوع انسانی کو سہارا دیا ہے. اب اس وقت یہاں جبکہ آپ جمع ہیں، پھر واپس جاؤں اپنے تمہید کے پہلے جملے پر کہ یہ 18 اور 24 کے درمیان کی ایک تقریر ہے. یوں تو اتوار والی تقریر بھی 22 ذی الحج کو آ رہی ہے، مگر چونکہ میں نے اعلان کر دیا ہے وہاں عنوان کا، اس لیے اس میں چاہتا ہوں کہ یہ بتلاؤں کہ 18 ذی الحج مخصوص ہے لفظ ولی سے. چوبیس ذی الحج مخصوص ہے لفظ نفس سے. تو مجھ کو ولی سے نفس تک جو مدارج و مراتب ہیں اس پر ایک مختصر سی گفتگو مقصود ہے. اٹھارہ ذی الحج مقام ولایت، 24 ذی الحج انفسنا انفسکم مقام نفس. تو ظاہر ہے کہ نفس کی تقسیم کر دی 24 کو، اس لیے کہ کائنات میں ہر شے کے لیے ایک نفس ہے، کوئی شے ایک نفس ہے، اس کا ایک وجود ہے، اس کی ایک حد ہے، اس کی ایک ماہیت ہے، اس کا ایک نمو ہے، اس کا ایک نشو ہے، اس کا ایک نفس ہے، اگرچہ ہم کو نظر نہ آئے، اگرچہ ہم کو محسوس نہ ہو، اگرچہ ہم اس کی حیات کو نہ سمجھیں، مگر کوئی نہ کوئی اس کا نیوکلیے ہے، مرکزی نقطہ ہے، جس کو نفس کہتے ہیں، کائنات میں نفس ہے. مگر 24 ذی الحج کو کائنات کے نفوذ سے گفتگو نہیں ہوئی، بلکہ کائنات
کے تمام مدارج کو لا کر جب نوع انسانی پر ختم کیا اور جمادات و نباتات و حیوانیت کے آخر میں موالید ثلاثہ کی آخری منزل پر جب انسان آیا اور نفس انسانی سے بحث ہوئی تو وہاں ایک بحث چھڑ گئی کہ یہ ہمارا یا تمہارا. یہ عجیب بحث ہے. انفسنا انفسکم, یہ ہمارا نفس یا تمہارا. اب دونوں میں کتنا فرق ہے, دونوں میں کتنا فرق ہے, وہ آیت کے آخر میں ہے کہ دونوں جمع ہوں گے اور قرار دیں گے اللہ کی لعنت جھوٹوں پر. تو ایک طرف صداقت ہے, ایک طرف کس. ایک طرف صداقت ہے, ایک طرف کذب ہے. اور اس طرح سے جہاں کہیں یہ دو لشکر آئیں, وہی انفسنا انفسکم کی کیفیت ہوگی. تو یہ مقام نفس ہے جہاں فرق بتلایا. مقام ولایت وہ ہے جہاں تشریح کر دی کہ تم نے اپنے نفس کو تو سمجھ لیا. دیکھیے مباہلہ پہلے ہے, غدیر بعد ہے. مباہلہ پہلے ہے, غدیر بعد ہے. مباہلہ 9 ہجری, غدیر 10 ہجری, ایک سال کے بعد. تو پہلے نفس کو سمجھایا, پھر ولی کو سمجھایا, تاکہ معلوم ہو کہ ولی کی تعریف ہی یہ ہے جو نفسوں پر اولا ہو. یعنی نفس ولی کی تعریف ہی ہے, ان نبی اولا بالمومنین من انفسہم. نبی اولا ہے صاحبان ایمان کے نفوس سے, صاحبان ایمان سے نہیں. تو بحث ولایت میں آئی نفس کی, کہ نفس مومن سے نبی اولا ہے, نفس مومن سے نبی اولا ہے. ایک سال پہلے نفس کو گفتگو کر دی تاکہ یہ مرتبہ بھی سمجھ میں آ جائے. اس مختصر سے وقت میں ظاہر ہے کہ میں کچھ اپنے حدود و قیود میں بھی ہوں, اور نہیں چاہتا کہ آپ کو بھی زحمت دی جائے, مگر جو سنیں اس کو محفوظ رکھیں. دعوت ذوالعشیرہ سے لے کر غدیر کی منزل تک نبی سلسلے کے ساتھ چلے ہیں, اس سلسلے کے ساتھ کہ ایک فضیلت کے بعد دوسری فضیلت, دوسری فضیلت کے بعد تیسری فضیلت, یہاں تک کہ 23 سال میں آپ نے صحیح معنی میں ایک نردبان فضیلت بنا دیا. اور اس طرح سے بنا دیا کہ اگر کوئی پہلی فضیلت سمجھ نہ سکے تو دوسری سمجھ میں نہ آئے, اور اگر دوسری کو سمجھ نہ سکے تو تیسری سمجھ میں نہ آئے. تو 23 سال کے عرصے میں جب اس کامل اس منزل پر پہنچا دیا کہ فضیلتیں مکمل ہوتے جائیں, تو یہ آخری منزل تھی. من کنتو مولا فہذا علی کنتو. Ah!
شعر و سخن کی محفل نہیں ہے، درس ہے، تدریس ہے، افہام ہے، تفہیم ہے. دعوت ذوالعشیرہ سے آغاز فضائل ہے بے اعتبار قرآن، اور بے اعتبار قرآن انجام فضائل روز غدیر ہے. ہر منزل پر ایک قدم اور آگے بڑھ کے سمجھنے کا موقع دیا، اور پہچانو اور پہچانو اور پہچانو. دعوت ذوالعشیرہ میں پہچانا، ساتھ دیکھ کے پہچانو، ہجرت کی رات پہچانو، بدر میں پہنچا پہچانو، احد میں پہچانو، خیبر میں پہچانو، خندق میں پہچانو، حنین میں پہچانو، اور اس کے بعد اور پہچاننا ہو تو فتح مکہ میں پہچانو، سورہ برات کو پہنچا رہا ہے، آیتوں کو پہچانو، اب آؤ میدان میں نفس رسول کو پہچانو. اب نفس رسول کو دیکھا تو دیکھو نبی صاحبان ایمان کے نفوذ سے اولا ہے، اور یہ نفس نبی ہے. وہاں نفس نبی پہ گفتگو تھی، انفسنا انفسکم، یہاں کا النبی اولا بالمومنین من انفسہم، نبی صاحبان ایمان سے ان کے نفوس سے اولا ہے. تو نفوس مومن سے نفس نبی اولا ہے، نفوس مومن سے نفس نبی اولا ہے. اور نفس کو ثابت کر دیا سارے علماء اسلام نے بلا تفریق، یعنی یہاں تک کہ میں نے کئی مرتبہ حوالہ دیا آپ کو کہ شیخ المفسرین حضرت مولانا اشرف علی تھانوی نے اپنی تفسیر میں بھی، جو یہاں کے تمام بڑے بڑے علماء کے استاد ہیں، اور ظاہر ہے کہ جن کا ایک خاص مکتب رہا ہے، انہوں نے آئے مباہلہ کے حاشیے پہ لکھا کہ یہ آیت آئی، اور ظاہر ہے کہ نساء میں یہ گئے، ابنا میں یہ گئے، انفسنا میں یہ گئے، انفسنا میں یہ گئے. تو دیکھیے میں ایک امر کو سمجھا چکا کئی مرتبہ، مگر جب کبھی سمجھانا چاہتا ہوں تو ہمیشہ اس نیت سے سمجھاتا ہوں کہ آپ کچھ اور بھی سمجھیں. یعنی اب مولانا اشرف علی تھانوی نے جو یہ زحمت کی حاشیے پر، ابنا انا میں یہ الفاظ ہیں، امام حسن امام حسین گئے، لفظ امام کے ساتھ، یعنی وہ کم سنی کا خیال نہیں کیا، وہ کم سنی کا خیال نہیں کیا، مولانا نے لکھا حاشیے میں کہ ابنا انا میں امام حسن امام حسین گئے، اور نساء انا میں حضرت بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا گئیں، اور انفسنا میں حضرت علی کرم اللہ وجہو گئے. لفظ علی کے ساتھ بھی امام استعمال نہیں کیا انہوں نے، حسن و حسین کے ساتھ امام استعمال کیا ہے، اس کو پیش نظر رکھیے. حضرت علی کرم اللہ وجہو گئے تو انفسنا میں گئے، وہاں تو دو لفظ تفسیر چاہتے تھے. انفسنا کی اگر تفسیر کی تو انفسکم کی بھی چاہیے، دیکھیے بڑی باریک منزل ہے. اب آپ نے بتلایا انفسنا میں یہ گئے، تو انفسنا کے مقابل میں جو کم ہے اس کو بھی تو بتلا دیا جاتا کہ وہاں کون کون ہے، اس لیے کہ قرآن جامد نہیں ہے، قرآن قیامت تک محیط ہے، ہر دور میں انفسنا انفسکم ہے. ایک ہمارا نفس ایک تمہارا نفس، ہمارے نفس کو تو سمجھا دیا، ہمارے نفس کو تو سمجھا دیا. ایک بات بھول جاؤں اس مقام پہ، ظاہر ہے میں نے حضرت مولانا اشرف علی تھانوی سے استفادہ کیا ہے ان کی تفسیر میں، تو ایک اور چیز بھی یاد رکھیے، میں صحیح مسلم اور صحیح بخاری سے ایک حدیث پڑھوں گا، بڑی اہم حدیث ہے، اور وہ ایک ہی حدیث ہے. ان
صحیح ہے ان میں، یعنی صحیح ہے ان کے معنی تثنیہ کا صیغہ ہے، دو صحیح کتابیں، ان صحیح ہے ان میں شیخین نے باب فضائل صحابہ قائم کیا ہے. اور تعریف کرتے کرتے حضرت علی کی تعریف کی، فاطمہ کی تعریف کی، اصحاب کی تعریف کی، حضرت علی کی تعریف کی، فاطمہ کی تعریف کی، اس کے بعد امام حسن اور امام حسین کی تعریف کی، اور اس تعریف میں آ کے محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے صرف ایک جملہ استعمال کیا ہے. اب اپنے کانوں میں اس کو اس طرح سے لے جائیے تاکہ دل اس کو قبول کر لے جو میں کہہ رہا ہوں. محمد ابن اسماعیل بخاری کہتے ہیں کہ دونوں کو بلایا اور مسجد والوں کی طرف اشارہ کیا اور کہا ہما، یہ دونوں، ریحانتایا من الدنیا، یہ وہی دو ہیں کہ اس دنیا میں جب تک محمد کی خوشبو رہے گی انہی دونوں سے رہے گی. محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ، صحیح بخاری شریف، باب فضائل حسنین، اور یہ چھوٹا سا جملہ ہما ریحانتایا من الدنیا، آخرت کا ذکر نہیں ہے، یعنی دنیا میں جب تک میری خوشبو ہے اس خوشبو کا سورس، ذریعہ، واسطہ، وسیلہ، اس خوشبو کے لیے موج، اس خوشبو کو لے جانے والی سیل، اس خوشبو کو ایک زمانے سے دوسرے زمانے تک منتقل کرنے والے وسیلے، ہما، یہ دونوں ہیں. آپ نے دیکھا، یعنی جو تعریف کی تو اس منزل کمال، اس منزل کمال پر کہ قیامت تک صرف یہ ایک روایت کافی ہے حسن و حسین کے لیے کہ اگر محمد کی خوشبو کہیں ہے، اگر ان کے اخلاق، اگر ان کے آداب، ان کی معاشرت، ان کی سنت، ان کے وحی کے اشارات، ان کے وحی کے ترجمے، ان کی زندگی غزوات کی، ان کی زندگی صلح کی، عرش پر ہو یا فرش پر، یہ جب تک عالم اسلام میں باقی ہے فقط حسن و حسین سے باقی ہے. تو یہ میں نے اس لیے عرض کیا کہ ان کو لکھنا پڑا، وہ واجب تھا لکھنا، کیونکہ اسی کم سنی میں رسول نے کہا تھا ریحانت آیا، اس لیے اسی کم سنی میں لکھا امام. میں اس لفظ کو سمجھانا چاہ رہا تھا کہ دو بچے گئے کافی تھا حسن و حسین، نہیں، وہ کم سنی میں ریحانت آیا، یہ میرے پھول ہیں، میری خوشبو ہیں، انہی سے بوئے محمد آتی ہے. آپ نے ہمارے یہ صحیح بخاری ہے. اب کسی اور سے کوئی بوئے محمد سونگنے کی کوشش کرے تو وہ صحیح بخاری کے خلاف عمل کر رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ محمد ابن اسماعیل بخاری کی روح کو ناراض کر رہا ہے، اور اس کے سوا کچھ نہیں. تو اب اس منزل پر پہنچ کر ہم نے یہ طے کیا کہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ نے اپنا انا کو بتلایا، نسانہ کو بتلایا، انفسانہ کو بتلایا. اپنا اکم پہ بحث نہیں کی، نسا اکم پہ بحث نہیں کی، انفسا اکم پہ بحث نہیں کی، اور چھوڑ دیا دل و دماغ پر پڑھنے والوں کے کہ اب مقابل میں جو آئے. دیکھیے بہت ہی عجیب بات ہے، کتنی مرتبہ آپ نے مباحلے پر میری گفتگو سنی، مقابلے پہ جو آئے، یعنی قیامت تک فقط نصارا نجران نہیں، جو اپنا کے مقابل میں آئے، جو نساء کے مقابل میں آئے، جو انفس کے مقابل میں آئے.
جو مقابل پہ ہو، اپنا کے نسا کے انفس کے مقابل میں جو ہے. تو اب یہ مسئلہ ظاہر ہے کہ آپ کو معلوم ہے، نصارہ نجران فتح مکہ کے بعد یہ آئے تھے، اور اس طرح سے اب ایک ہی سال باقی رہ گیا تھا دسویں ہجری کا، گیارہویں ہجری میں رحلت ہے. اب اس نفس کا تعارف کروا دیا کہ انفسنا، یہ میرا نفس ہے. اب وہ آیت ادھر آ گئی، ان نبیو اولا بالمومنین من انفسہم، نبی اولا ہے ان کے نفوس سے، صاحبان ایمان کے نفوس سے اولا ہے، یہ نفس رسول ہے. یعنی قرآن نے مباہلے ہی میں صراحت کر دی تھی کہ ہوشیار رہنا، اگر کسی دن نبی پالا نے شتر کے ممبر پہ جا کے آواز دے تو گھبرانا نہیں، آج ہی کہہ دے رہے ہیں. میں نے زحمت دی، آپ نے سن لیا سمجھ لیا کہ نفس سے ولایت تک، تو جہاں ولایت کی گفتگو آئی وہاں پھر نفس کی گفتگو آئی. نبی اولا بالمومنین من انفسہم، نبی اولا ہے ان کے نفوس، کس کے؟ النبی اولا من الناس نہیں کہا، بالمسلمین نہیں کہا، النبی اولا بالمومنین. اور پھر صرف مومن کہہ کے رکا نہیں، قرآن روکتا نہیں ہے، من انفسہم، یہ جو جان مومن ہے جس کو نفس مومن کہتے ہیں، نبی اس نفس سے اولا ہے. اولا ہے اس کے معنی یہ کہ نفس مومن مومن کی ملکیت نہیں، جو اولا بالتصرف ہے اس کی ملکیت ہے. اور اس طرح سے نبی نے اپنے اولا بالتصرف ہونے کو ثابت کیا، اور پوچھا الستو اولا بکم من انفسکم، کیا میں تمہارے نفوس سے اولا و مولا نہیں ہوں؟ تمہارے نفوس سے. سبوں نے کہا، اور بے اختیار اس کے بعد منزل آخر پہ پہنچا، منزل عاقل میں پہنچایا، اور قرآن نے سند پیش کی، انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. اللہ ولی، رسول ولی، صاحبان ایمان ولی، جو حالت رکوع میں زکات دیں. آیت کا ٹکڑا یہ ہے، وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا. اب جو اللہ کو ولی بنائے، اب جو رسول کو ولی بنائے، اب جو صاحبان ایمان کو ولی بنائے، سن لو، فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ، یہی اللہ کا لشکر ہے جن کو فتح ہونے والی ہے. تو غالب ہونے کے لیے، غالب ہونے کے لیے لشکر کو، ظفر مند ہونے کے لیے ملت اسلامیہ کو فتح پانے کے لیے ولایت کی ضرورت ہے. اللہ ولی ہو، رسول ولی ہو، اور وہ صاحبان ایمان ولی ہو جن کے لیے شرط لگا دی. اور اس طرح سے سورہ مائدہ کی اس آیت نے اور آگے بڑھ کے وضاحت کر دی، اور کہا سن لو، لا قل لا يستوي الخبيث والطيب، اور یہ بھی کہہ دو کہ خبیث اور طاہر دونوں ایک نہیں ہیں،
دونوں میں مساوات نہیں ہے، اقسانیت نہیں ہے. لا یستوی الخبیث وقت ہے. اور پھر تو بتاؤ کہ سنو، وَمَن يَتَّقِذُ، اور جو اختیار کرے، الذین، ان لوگوں کو جو یتقذون دینکم ہزوا ولعبا، جو تمہارے دین سے مذاق کریں، جو تمہارے دین کو کھلونا بنائیں، جو تمہارے دین کا تمسخر اڑائیں، اگر ان لوگوں کو تم نے اگر اولیاء قرار دیا، دوست بنا لیا، تو اس کے معنی یہ ہے کہ ڈرو اللہ سے، ایسا نہ ہو کہ حساب لیا جائے. تو ایک طرف ثابت کر دیا خدا ولی، نبی ولی، صاحبان ایمان ولی، دوسری طرف کا خبردار ان لوگوں کو ولی نہ بنانا جو دین کا مذاق اڑائیں، دین کی توہین کریں اور دین کو کھیل سمجھیں. تو اب اس منزل پر پہنچ کر یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ولی اسی وقت ہوگا جب تصرف ہوگا. ولی بدون تصرف نہیں ہے، ولی بدون تصرف نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ لوگ جو ولایت کی نقالی کرتے ہیں وہ بہت سی باتیں بڑھ بڑھ کر کرتے ہیں، یہ کام بھی ہو جائے گا، کل ہو جائے گا، آپ نے کہا یہ ہو، یہ بھی ہو جائے گا. یعنی وہ یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ تصرف ہے. اب وہ ہوگا یا نہ ہوگا خدا ہی بہتر جانتا ہے، وہ مقدرات عزیز علیم میں جو گزرے، مگر یہ کہہ دیتے ہیں کہ وہ ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ جانتے ہیں کہ لفظ ولی کو اگر نباہنا ہے تو تصرف کو بتلانا ہے کہ ہمارا بھی تصرف ہے، ہمارا بھی تصرف. میں اس منزل پہ آ کے تقریر کو ختم کرتا ہوں. ہم نے ان اولیاء کا دامن تھاما ہے جن کا نہ ہم امتحان لیتے ہیں تصرف میں، اور نہ جن کو یہ ثابت کرنا پڑتا ہے کہ ہمارا تصرف یہ ہے. آپ سمجھ گئے میری، ہم نے ان اولیاء کا دامن تھاما ہے کہ جن سے ہم یہ نہیں کہتے کہ بتلائیے تصرف کیا ہے، اس طرح سے الٹ دیجئے، اس طرح سے آپ دشمنوں کو کچل دیجئے، اس طرح سے بیماری کو ہٹا دیجئے، اس طرح سے افلاس کو دور کر دیجئے. کبھی نہیں کہا کسی حاضر ہونے والے نے، کسی بارگاہ امام میں یہ خواہش نہیں کی. مگر ولی، ولی تو دل و جان سے ولی مانا اور کہا آزمائیں گے نہیں تصرف کو. بڑی عجیب منزل ہے، آزمائیں گے نہیں تصرف کو. تو اس وقت بھی نہیں آزمایا. اب آنے والا جملہ تو آپ سمجھ گئے نا، آج بھی نہیں آزما رہے ہیں، آج بھی نہیں آزما رہے ہیں. یہ کام ہوگا تو تجھے پکاریں گے. یہ شان دوستی کی نہیں ہے، یہ دوستی کی شان نہیں ہے، آزماتے نہیں ہیں، بس پکارتے ہیں تو تجھی کو پکارتے ہیں. اس لیے کہ تجھ کو ہر جگہ دیکھا، ہر جگہ دیکھا، اور کسی جگہ تجھ کو ناکام نہیں پایا. ناکام نہیں پایا، اس لیے ظاہر ہے کہ ہم کو آزمانے کی ضرورت نہیں ہے کہ صبح کو یہ کہہ کے گھر سے نکلیں کہ آپ یہ کام کر دیجئے ہمارا تاکہ ولی مانے. ارے کب تک یہ شک کے عالم میں زندگی بسر ہو؟ کبھی تو یقین ہو جائے کہ کام ہو یا نہ ہو یہ ولی ہے. اس لیے ولی ہے کہ قرآن نے اس کو ولی کہا، اس لیے ولی ہے کہ رسول نے اس کو ولی کہا، اس لیے ولی ہے کہ اس کی ولایت سے اسلام باقی ہے، اس کی ولایت سے اسلام باقی ہے. گفتگو ختم ہوئی،
اور میں نے بارہا کہا، پھر اس جملے کو یاد رکھیے اور دین و دانش کے ساتھ لہو و لعب کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ علم و فضل کی ضرورت ہے. قرآن میں معصوم سے پوچھا گیا کہ جب ذات واجب نے اپنے اسم ذات کا اعلان کیا کہ یہ میرا اسم ذات یہ ہے، اور کہا کہ نام سے اللہ کے بسم اللہ، تو اس کے بعد صفات میں کس نام کو پسند کیا، صفات میں کس نام کو پسند کیا، رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، غفور بھی ہے، ودود بھی ہے، پھر صفات میں کس نام کو پسند کیا؟ تو معصوم نے کہا صرف ایک نام، وہو العلی العظیم. یہ معصوم کی حدیث، معصوم کا ارشاد ہے، قرآن مجید کی تفسیر سے حوالہ دے رہا ہوں. وہو العلی العظیم، آیت الکرسی کی جب تفسیر پڑھیں گے آپ تو اس آیت پہ آپ پہنچیں گے، وہو العلی العظیم. جب اس علی کو ذات واجب اپنی طرف نسبت دے کہ یہ نام میرا ہے، اور لفظ ولی کو بھی اپنی طرف نسبت دے، یعنی اپنے لیے کہا کہ میں علی ہوں، علی عظیم، علی حکیم قرآن میں، اور پھر یہ کہا کہ انما ولیکم اللہ، اللہ ولی ہے، تب اس کے بعد علی ولی دو لفظ ملے جو قیامت تک اب الگ نہیں ہو سکتے. دو لفظ ایسے ملے جو قیامت تک الگ نہیں ہو سکتے، اور پھر اس کے بعد علی کو ہٹا کر کسی اور لفظ کے ساتھ یہ لفظ کا استعمال نفساحت کو زیب دیتا ہے، اور نہ کانوں کے لیے صحیح معنی میں انس کے قابل ہے کہ ہم اس کو محفوظ کر لیں، اس لیے کہ علم و علمان، علم کی دو قسمیں ہیں، لم ينفع المسموع اذ لم يكن المتبوع، سنا ہوا علم کام کا نہیں جب تک دل میں نہ اتر جائے، تب دل میں اتارنے کے لیے اس علم سے محبت ہو، دل محبت کا مقام ہے نا، تو اس علم سے محبت ہو، تو جس نام کو دل میں اتارنا ہے اس نام سے بھی محبت چاہیے، تو اسی اعتبار سے لفظ ولی محب، ولایت محبت، ولایت قربت. ولایت وہی کہ جہاں انسان اپنے آپ کو یہ محسوس کرے کہ یہ محبت کا مرکز ہے. السلام علیکم یا اولیاء اللہ، سلام ہو تم پر اے دوستان خدا. تقریر ختم ہوئی، شب جمعہ ہے، اور آپ کو اگر زمانہ فرصت دے، حالات ساتھ دیں، تو اچھا معلوم ہوتا ہے کہ دعائے کمائل کے ساتھ، جیسا کہ نص معصوم ہے، زیارت جامعہ بھی پڑھیں. تو یہ زیارت جامعہ کا جملہ ہے کہ یا اولیاء اللہ ان بینی وبین اللہ ذنوبا لا یاتی بہا الا رضاکم. اے اولیاء خدا، میرے اور خدا کے درمیان چند گناہ حائل ہیں جن گناہوں پر میں قابو نہیں پا سکتا ہوں جب تک کہ آپ کی خوشنودی نہ ہو. یا اولیاء اللہ ان بینی وبین اللہ ذنوبا لا یاتی بہا الا رضاکم فبحق من اعتمنکم علی سرہ واسترعاکم امر خلقہ وقرن طاعتکم
بطاعت ہی، پس اس کا واسطہ جس نے تم کو اپنے راز کا امین بنایا، اس کا واسطہ جس نے اپنی مخلوق کی نگرانی تمہارے ذمے کی، اور اس کا واسطہ جس نے تمہاری اطاعت کو اپنی اطاعت قرار دیا، لما استوحبتم ذنوبی وکنتم شفعائی۔ اے دوستان خدا، اب آپ ہماری شفاعت کریں، اب آپ ہمارے گناہوں کو بخشوائیں اللہ کی بارگاہ میں۔ یہ غلو نہیں ہے، غیر خدا سے مانگنا نہیں ہے، بلکہ دوستان خدا کو سفارش کے لیے بھیجنا ہے کہ آپ کو پکارتے ہیں، آپ کو آواز دیتے ہیں، اس لیے آپ ہماری شفاعت کریں۔ گفتگو ختم ہوئی۔ السلام علیکم یا اولیاء اللہ و احباہ۔ حسین ابن علی کی زیارت ختم کی، اور ایک مرتبہ ذرا سا ہٹ گئے تو شہیدوں کی قبریں ہیں، شہیدوں کی قبریں ہیں، وہاں زیارت کی، اور وہاں سے جب ہٹے تو حضرت ابو الفضل کی زیارت کی۔ سلام ہو تجھ پر اے ولی خدا، اے دوست اللہ کے، جس نے واقعی اپنے نفس کو نفس حسینی پر قربان کر دیا، جس نے اپنے نفس کو نفس حسینی کے حوالے کر دیا۔ ظاہر ہے کہ میں آج 19ویں ذیلحج کو اس قابل نہیں ہوں کہ مصاحب پڑھوں، مگر صرف ایک روایت، اور ایک روایت وہ میری طرف سے نہیں، راوی دشمن ہے، راوی مورق ہے ابن زیاد کے لشکر کا، راوی کاتب ہے ابن سعد کی فوج کا۔ اس کی روایت کو نقل کرتا ہوں، اور اس روایت کے پڑھنے کے بعد اگر کسی کی آنکھ سے ایک آنسو بھی نکل جائے تو میری مغفرت کا سامان ہوگا۔ میں دور آخر کی تقریریں کر رہا ہوں، اس لیے عرض کرتا ہوں، حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ میں مسلسل صبح سے لکھتا جاتا تھا کہ جو جو شہید خیمے سے نکلتا، جو جو شہید خیمے سے نکلتا تو خیمے میں رونے کا غل ہوتا، بیویاں روتی، اور جیسے لاش آتی بیویاں پھر روتی، مگر حمید ابن مسلم کہتا ہے خدا کی قسم، جب عباس کے نکلنے کا وقت آیا، ایک مرتبہ سارے خیموں کے پردے اٹھ گئے، بیویاں باہر نکل گئی، عباس خیرو عباس۔ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم۔ الهي وسيدي ومولاي يا ربي، خدا ان واسطہ محمد و آل محمد کا اس خدمت قلیلہ کو قبول فرما، بانی مجلس اور حاضرین مجلس کی تمناؤں کو بدلا، ہمارے اموات کو بخش دے، ہمارے زندوں پر رحم فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفا دے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما، تعجیل فرما دوں گا۔